فبأي آلاء ربكما تكذبان. اگر دو بیویاں ہیں میری ایک ہی کمرے میں ایک دوسرے کے سامنے میاں بیوی ہم بستگت نہیں کر سکتے ہیں, دوسرے کو ایذا پہنچانے کی اللہ نے اجازت نہیں دی. کہتے ہیں کہ نماز میں چھوٹے بچے شور کرتے ہیں ان کو نہیں مارنا چاہیے, بعد میں بچے بچے ہوتے ہیں, بدعتی کے پیچھے نماز نہ پڑھا کریں. عمرے کے طواف کے دوران بیویاں لگی پاؤں کے پیچھے خون نکلا ہے, کچھ بھی نہیں ہوتا. کہ ماں باپ کا معنی پر والدین کا ہر حکم تمہیں ماننا ہوگا. اگر شوہر غصے میں آ کے اکٹھی تین طلاقیں دے, وہ تین ہی ہوتی ہیں, اکٹھے تمہیں تین تھپڑ مارے تو ایک ہوگا, روز ایک مارا کر پھر تین ہوں گے. یہ عجیب منطق ہے, تین تین ہے, ایک ایک ہے, دو دو ہے. کسی عورت کے اللہ پاک کی طرف سے سر پر بال نہ ہوں, ہاتھ برا کرے بالکل وہیں اس طرح تھوڑا پھیر لے, بس بال ہے ہی نہیں تو آخر میں اس طرح پھیر لے, اور ایسی عورت وگ بھی استعمال کر سکتی ہے تاکہ بری نہ لگے. اگر کسی عورت کو ایام آ گئے اس نے طواف الوداع نہیں کیا, عمرے کے لیے طواف الوداع ہوتا ہی نہیں. اللہ سب مسلمانوں کو اولاد نرینہ عطا فرمائے. قسطوں پر موبائل لیتے ہیں, بہرحال آپ جانے آپ جائز ہے, بہرحال میں دبئی میں رہتا ہوں, گاڑی قسطوں پہ لے سکتے ہیں.